بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹوڈنٹس, اب آپ اردو کی ورک بک کھولیے, صفحہ نمبر 14. یہاں دیکھیے, آپ شناخت کریں اور لکھیں. آپ نے فے, قاف, قاف, گاف لکھنا سیکھ لیا. یہاں آپ نے پریکٹس کرنی ہے ان چاروں حروف کی. فے فٹ بال, فے فٹ بال. قاف قلم, قاف کی آواز حلق سے نکالنی ہے ہم نے. قاف, قاف قینچی, قاف قلم. قاف, یہ سمپل. قاف کوا, گاف گڑیا. دیکھیں, فے, فے کے اوپر ایک نقطہ, فے کے اوپر ایک نقطہ. فے فٹ بال. قاف, قاف کے اوپر دو نقطے, قاف کے اوپر دو نقطے. دیکھیں, ایک دو. قاف, قاف کے اوپر ایک ڈنڈا. قاف کوا. گاف, گاف کے اوپر دو ڈنڈے. گاف, گاف گڑیا. اور آپ نے اس پیج پہ پورا پریکٹس کرنی ہے, لکھنا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے یہاں سے لکھنا شروع کرنا ہے اور فے کو پورا فل کر کے پھر آپ نیچے آئیں گے اور لائن پہ لگ ایسے چلتے چلتے اوپر لے جائیں گے, پھر فے کا ایک نقطہ لگائیں گے. آف, آف کو بھی اسی طرح آپ نے گول کرنا ہے جیسے فے کو کیا تھا, اور پھر اس کو سیدھا نیچے لے آئیں. جیسے سین شین لکھتے ہیں آپ, اسی طرح اس کو بھی راؤنڈ کر کے اوپر لے جائیں اور قاف کے اوپر دو نقطے لگائیے. اب قاف, قاف میں نے آپ کو بتایا تھا آپ نے یہاں پینسل رکھ کے نیچے الف کی طرح لکھنا ہے اور اس کو سائڈ پہ لے جا اوپر لے جانا اور پھر قاف کا ڈنڈا بعد میں لگانا ہے. اسی طرح گاف لکھیے. گاف کے لیے آپ نے پینسل یہاں رکھنی ہے اور ایک الف کی طرح لکھ کے اس کو سائڈ پہ لے جانا ہے, اوپر لے جا کر بالکل لائن پہ لائن لگانی ہے آپ نے. پھر قاف, گاف کے اوپر ایک ڈنڈا لگانا اور پھر دوسرا. تو یہ آپ کا کیا بن گیا, گاف. اسی طرح پورا پیج کمپلیٹ کیجئے اور رف کاپی پر الف تا گاف لکھیے. اور اردو کی کتاب کی آپ نے دہرائی جو ہے وہ صفحہ نمبر 16 سے صفحہ نمبر 18 تک دہرائی کرنی ہے. اوکے.